کنزرویٹیو پارٹیوں نے قوم پرست سکاٹش نیشنل پارٹی کی کئی نشستیں چھین لیں. تفصیلات گلاسگو سے ہمارے نمائندے طاہر انعام شیخ کی اس رپورٹ میں. حالیہ جنرل الیکشن میں سکاٹش نیشنل پارٹی اگرچہ 35 نشستیں حاصل کر کے اب بھی سب سے بڑی پارٹی کے طور پر ابھری ہے, لیکن 2015 کے الیکشن میں اس نے 59 میں سے 56 نشستیں حاصل کر کے سنامی اور ناقابل تسخیر ہونے کا جو تاثر قائم کیا تھا وہ اب ختم ہو گیا ہے. گزشتہ الیکشن میں لیبر, کنزرویٹو اور لبرل ڈیموکریٹ کو صرف ایک سیٹ ملی تھی, لیکن اب کی بات کنزرویٹو نے 1983 کے بعد ریکارڈ 13 نشستیں حاصل کی ہیں, جس کی وجہ اس کا پورے استقلال کے ساتھ برطانیہ کے ساتھ اتحاد برقرار رکھنے کی پالیسی تھی. لیبر کو بھی 7 اور لبرل ڈیموکریٹ کو 4 نشستیں ملی ہیں. پاکستان نژاد تسمینہ احمد شیخ جو ایس ایل پی کے ٹکٹ پر 2015 کے الیکشن میں پد سے کامیاب ہوئی تھی, ان کے علاوہ اسکاٹلینڈ کے سابق فرسٹ منسٹر ایلکس آلمنڈ اور دارالعوام میں پارٹی کے لیڈر اینگس رابرٹسن بھی الیکشن ہار گئے ہیں. اسکاٹلینڈ کی فرسٹ منسٹر نکولا سٹرجن نے حالیہ الیکشن میں پارٹی کی مقبولیت میں کمی کی وجہ دیگر عوامل کے علاوہ آزادی کے دوسرے ریفرنڈم کے مطالبے کو بھی قرار دیا ہے. کیمرہ مین زید شفیع کے ساتھ طاہر انعام شیخ, جیو نیوز, گلاسگو, اسکاٹلینڈ.